अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों, बहुत ही अहम टॉपिक जो कि अब दोबारा रिपीट होने जा रहा है। काफ़ी दोस्तों के इस पे कमेंट आया और एक बहुत अहम कमेंट आया, इस पे बात करेंगे तफसीली। और वो है वालिदैन को कौन से तरीके से सबसे बेहतरीन तरीका जो है वो आप बुलवा सकते हैं अपने पास और अपने पास रख सकते हैं। कौन सी आपने टेक्निक इस्तेमाल करनी है, जो मैं पहले भी एक मरतबा आपको बता चुका हूं, लेकिन बहुत सारे दोस्त इस चैनल पे मेरा ख्याल नए हैं, उनको इसके बारे में मालूम नहीं है। इस वजह से वो कमेंट कर रहे हैं। तो इस टॉपिक को दोबारा रिपीट करेंगे। उसके बाद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए बुरी खबर, स्पेन इमिग्रेशन वॉक्स की एक नई शर्त, यानी कि अगर स्पेन की इमिग्रेशन ओपन करनी है तो इस शर्त पे अमल करें। ये वॉक्स ने नई डिमांड की है, इस पे बात करेंगे। इंग्लिश मिनिमम विताल बारे एक अहम खबर है जो लाजमी तौर पे आपने जाननी है। अगर आप ऑलरेडी इंग्लिश मिनिमम विताल ले रहे हैं तब भी, अगर अप्लाई करना चाहते हैं या अप्लाई की हुई है तब भी, ये न्यूज आपने लाजमी तौर पे गौर करनी है और सुननी है और इस पे अमल करना है। तो दोस्तों, जो लिंक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वो है इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए जो बुरी खबर है उसका लिंक, स्पेन इमिग्रेशन वॉक्स की नई शर्त और इंग्लिश मिनिमम विताल, तीनों लिंक आपको नीचे बिल तरतीब मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि वालिदैन को स्पेन बुलवाने का बेहतरीन तरीका क्या है। अभी कल की बात है, एक दोस्त ने बहुत अहम कमेंट किया कि मैं कई मरतबा अपने वालिदैन को या वालिद को अप्लाई कर चुका हूं और मैंने ये शो किया है कि वो मुझ पर डिपेंड करते हैं और मैं हर महीने उनको 300 यूरो तक जो है वो भेजता था, लेकिन बार बार स्पेन की एम्बेसी ने उनको रिजेक्ट किया। और अब जो लास्ट टाइम रिजेक्ट किया उसमें उन्होंने ये शिक लगाई है कि 300 यूरो जो है वो डिपेंडेंट पे नहीं आता, बहुत कम रकम है। इस वजह से उन्होंने उनका जो है वो वीजा रिफ्यूज रिजेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये सिर्फ आपके साथ ऐसा नहीं हुआ, बेशुमार लोगों के साथ इस तरह हो रहा है। असल में ये सारा मसला बन रहा है फैमिली लॉ का, जो कि यूरोपियन फैमिली लॉ है। उसके मुताबिक जो हम अपने वालिदैन को है वो बहुत मुश्किल से बुला सकते हैं, वो हम पे डिपेंड, बहुत इनकी कानून में सख्ती है कि वो आपकी जो फैमिली है वो सिर्फ आपकी बीवी बच्चे हैं। उसके अलावा अगर आप पे कोई डिपेंड करता है तो वो वालिदैन हो सकते हैं, लेकिन उस पर भी काफी ज्यादा इन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं उनको बुलवाने के लिए। अगर यही आप देखें इंग्लिश कंट्रीज के फैमिली लॉ, तो वहां पे इस तरह की जो है वो बंदियां नहीं है। तो इस वजह से ये भी एक मेन फैक्टर है। लेकिन इसको कुछ लोगों ने किस तरह इस्तेमाल किया और क्या टेक्निक इस्तेमाल की कि वो उनके वालिदैन अब उनके साथ रह रहे हैं, ना सिर्फ साथ रह रहे हैं बल्कि उनको रेजिडेंट कार्ड भी मिला हुआ है और वो परमानेंटली उनके साथ रह रहे हैं। असल में आपने ये गलती अब नहीं करनी कि आप उनको जो है वो डायरेक्ट सेटलमेंट के लिए इंडिपेंडेंट के वीजे पे अपने पास बुलाएं। आपने क्या करना है, उनका विजिट वीजा अप्लाई करना है। और मैं पहले भी इस पे बात कर चुका हूं कि बहुत सारे मैं जाती तौर पे लोगों को जानता हूं जिन्होंने ये इस्तेमाल किया तरीका और वो फायदे में रहे। अब उनके वालिदैन ना सिर्फ एक बल्कि दोनों जो है उनके साथ रह रहे हैं। आपने विजिट वीजा अप्लाई करना है, विजिट वीजे पे उनको अपने पास बुलाना है। जब आपके पास आ जाएंगे आपने उनकी पदरौंदा तो अपने साथ करवानी है। उसके बाद जब उनका विजिट वीजा जो है वो खत्म होने के करीब हो, अगर आप एक्सटेंड करवाना चाहते हैं करवा लें, लेकिन लीगल रखें, उनको एक्सटेंड करवा के मजीद अपने साथ रखें। उसके बाद जब वो वीजा खत्म होने वाला हो तो उनको अपनी होम कंट्री में वापस भेज दें और साल बाद, 6 महीने बाद, 1.5 साल बाद दोबारा उनका विजिट वीजा अप्लाई करें, जो बहुत आसानी के साथ लग जाएगा। फिर उनको अपने पास बुलवाएं, इसी तरह रखें 6 महीने, जितना आप एक्सटेंड मजीद होता है वीजा उतना उनको अपने पास रखने के बाद फिर उनको वापस भेज दें। फिर आप जब आखिरी मरतबा उनको बुलवाएं, ये याद रखें कि जब जब उनको बुलवाते जाएं उनकी पदरौना तो नहीं कटी होनी चाहिए, उनके ओखे निकलवाते रहें, उनके प्रूफ बनाते रहें, मेडिकल का प्रूफ, उनका लाइब्रेरी का कोई कार्ड बनवा दें, कोई इस तरह के प्रूफ जो सरकारी हैं वो संभालते रहें। आखिरी मरतबा उनको तब बुलाएं जब 3 साल मुकम्मल होने वाले हों पदरौना को। जैसे वो तीसरे मरतबा आए आपका विजिट, वो अपने विजिट वीजे पे, तो उनकी जो पदरौना है वो 3 साल हो चुकी होगी। उस वक्त आप उनका अरैगो फैमिलियार अप्लाई करें। ये याद रखें कि ये आप तब अप्लाई करें, कोशिश करें जब आपके पास स्पेन की नेशनैलिटी हो, तो उनके चांसेस 99% हो जाते हैं। मैंने अब तक कोई ऐसी फैमिली नहीं देखी जिनके वालिदैन के इस प्रोसेस के जरिए जो है वो डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हुए हों।
تو اس وجہ سے اس طریقے کو بہت سارے لوگوں نے استعمال کیا ہے اور انہوں نے ان کو ریزیڈنٹ کارڈ دلوائے ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ جو ترجیحات کمیونٹاریہ کی شکل میں یا لارگا دوراشیون کی شکل میں اصل میں یہ ترجیحات کمیونٹاریہ ہی ملتا ہے، کیونکہ آپ کے پاس نیشنلٹی ہوتی ہے تو اس میں آپ کے والدین کو کام کی پرمیشن نہیں ہوتی، وہ یہاں پہ رہ سکتے ہیں آپ کے ساتھ، آپ پہ سارا ڈپینڈ کرتے ہیں۔ اسی طرح جس طرح آپ کے چھوٹے بچے جن کو کام کی اجازت نہیں ہوتی منوری داد میں آتے ہیں، سیم اسی طرح آپ کے والدین بھی آتے ہیں، آپ کے ٹیکس نمبر پہ ان کا میڈیکل کارڈ بنے گا اور سارا جو ہے وہ سلسلہ آپ پہ ہی ہوگا، آپ پہ وہ ڈپینڈ کریں گے۔ تو یہ پروسیس آپ کر سکتے ہیں، ریگو فامیلیار کے ذریعے ان کو ریزیڈنٹ کارڈ دلوا سکتے ہیں، اور بے شمار لوگوں نے یہ طریقہ آزمایا ہے اور آپ بھی اسی کو استعمال کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انلیگل امیگرینٹس کے لیے بری خبر۔ اصل میں یہ انگلینڈ سے بری خبر انلیگل امیگرینٹس کے لیے یہ آئی ہے کہ انگلینڈ میں اب چند ہفتے باقی ہیں الیکشن میں، تو اب کنزرویٹو پارٹی نے جاتے جاتے یہ وار کرنے کی کوشش کی ہے اور اپنے ووٹرز کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے انہوں نے اس طرح کا جو ہے وہ گیم پلے کر رہے ہیں۔ وہ یہ کیا ہے انہوں نے پارلیمنٹ میں ایک بل منظور کروا لیا ہے کہ روانڈا میں انلیگل امیگرینٹس کو ہم ڈپورٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ لاسٹ ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ یو این او نے وارننگ جاری کی تھی کہ یہ حکومت جو ہے وہ بہت بڑا غلط ہیومن رائٹس کے اگینسٹ کام کرنے جا رہی ہے۔ وہ یہی کام تھا کیونکہ یو این او کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ پارلیمنٹ میں کوئی ایسا قانون پاس کروانے والے ہیں جس کے بعد یہ روانڈا انلیگل امیگرینٹس کو ڈپورٹ کر سکیں گے۔ ساتھ ساتھ حکومت نے فوراً جو ہے وہ ایک بیان جاری کر دیا کہ ہم چند ہفتوں میں اپنی پروازیں شروع کرنے والے ہیں روانڈا میں، یعنی کہ وہاں پہ انلیگل امیگرینٹس کو بھیجنے لگے ہیں۔ یہ ایک بڑی خبر ہے، اور اس کے اگینسٹ اب کیا انلیگل امیگرینٹس کو ہینڈل کرنے والی، ان کو سپورٹ کرنے والی آرگنائزیشنز کیا سٹیپس اٹھاتی ہیں، یو این او ریفیوجی ایجنسی کیا کرتی ہے، ریڈ کراس کیا کرتی ہے، اور دوسری جو سول سوسائٹی ہے یو کے کی وہ اس کے اگینسٹ کیا اقدامات کرتی ہے، یہ آنے والے وقت سے مزید واضح ہو جائے گا۔ لیکن حکومت نے اپنی تیاری پوری کر لی ہے اور ان قریب ڈپورٹیشن جو ہے وہ شروع کر دی جائے گی روانڈا میں، جو کہ ایک افریقہ کا ملک ہے۔ اس کو ملینز پاؤنڈ پے کیے گئے ہیں، وہاں پہ کیمپس بنائے گئے ہیں اور وہاں پہ ان کے کیسز لگیں گے۔ اگر یہ کیس اپروو ہوگا تو یو کے واپس آئیں گے، ورنہ وہیں سے ڈپورٹ کر دیا جائے گا، جو کہ 100% چانس ہے کہ تمام امیگرینٹس کو وہاں سے ڈپورٹ کیا جائے گا۔ شاید ہی کوئی ایسا امیگرینٹ ہو جس کو واپس یو کے میں بلایا جائے، اور خاص طور پہ جو نئے بورڈز پہ جانے والے ہیں ان کو بالکل بھی نامعاف کرنے کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین امیگریشن ووکس کی ایک نئی شرط۔ اس سے ایک دو چیزیں واضح ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اسپین میں امیگریشن کا پروسیس پارلیمنٹ میں یا حکومتی اداروں میں چل رہا ہے، جس کی وجہ سے ووکس بار بار اس پہ تنقید کر رہی ہے۔ ووکس کی جو پارلیمنٹ کو ڈیل کرنے والی لیڈی ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پھر وارننگ جاری کی ہے اور کہا ہے کہ اگر آپ امیگریشن اوپن کرنے جا رہے ہیں تو ایک اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ ممالک کے باشندے جو کہ اسپین کے امیگریشن قانون کو یہاں ڈپورٹ میں بالکل تعاون نہیں کر رہے، ان کے باشندوں کو بالکل بھی جو ہے امیگریشن نہ دی جائے۔ ان کا اصل میں کہنا کیا ہے؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ممالک جو کہ آپ کے باشندوں کو قبول نہیں کرتے اور اسپین کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات نہیں ہیں اور وہ گاہی بگاہ اسپین کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں، تو ان کو بالکل بھی ان کے باشندوں کو اسپین کی امیگریشن نہ دی جائے، یہاں ان کو لیگل نہ کیا جائے۔ مزید ڈیٹیل ویسے آپ لنک نمبر 2 میں نیچے پڑھ سکتے ہیں۔ بہرحال اس طرح کی جو ٹیکنیکس ہیں وہ اپنے ووٹرز کو نہ کھونے کی وجہ سے یہ خوف میں ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی بہت بڑی سیٹیں جو ہے وہ ووکس نے کھو دی ہیں، اس وجہ سے وہ خبروں میں آنے کے لیے اور اپنی پریزنس کو پریزنٹ کرنے کے لیے اور شو کرنے کے لیے اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں انگریسو منیمم ویتال کے بارے میں۔ بہت اہم خبر ہے، اس کو آپ نے غور سے سننا ہے۔ اگر آپ نے آلریڈی لگوائی ہے تب بھی، اگر لگوانا چاہتے ہیں تب بھی، اگر اپلائی کی ہوئی ہے ویٹنگ لسٹ میں ہے تب بھی، یہ خبر کافی زیادہ اہم ہے آپ کے لیے۔ میں نے پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک دو مرتبہ یہ خبر نیوز شیئر کی تھی کہ رینتا جو ہے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے اگر آپ انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنا چاہتے ہیں فیوچر میں۔ حکومت کی طرف سے نئی وارننگ جاری کر دی گئی ہے کہ اگر آپ آلریڈی انگریسو منیمم ویتال لے رہے ہیں یا کوئی کسی طرح کی اور امداد لے رہے ہیں تو آپ کے لیے رینتا لازمی طور پہ ڈکلیئر کرانا ضروری ہے۔ اور انہوں نے ساتھ یہ بھی وارننگ جاری کیا کہ جو لوگ انگریسو منیمم ویتال لے رہے ہیں وہ جلد سے جلد اپنا رینتا ڈکلیئر کروا کے جو آن لائن ہے انگریسو منیمم ویتال کی ویب سائٹ اپنا کھول کے
اپنا اکاؤنٹ تو وہاں پہ سینڈ کریں، یعنی کہ اپلوڈ کریں۔ یہ اب آپ کے ذمہ ہے، آپ نے لازمی طور پہ یہ کام کر لینا ہے تاکہ وہ آپ کی اسیسمنٹ کر سکیں کہ آپ ابھی بھی انگریسو منیمم وتال کے لیے ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر نہیں ہوں گے تو وہ آپ کی انگریسو منیمم وتال یا کم کر دیں گے یا کاٹ دیں گے، اگر ہوں گے تو آپ کی انگریسو منیمم وتال اسی طرح لگی رہے گی۔ اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو آپ کی انگریسو منیمم وتال جو ہے وہ کاٹ دی جائے گی۔ جون کے بعد جیسے رنتے کا ٹائم ختم ہوگا وہ آپ کی انگریسو منیمم وتال کو بند کر دیں گے۔ اس وجہ سے بی کیئرفل رہیں، اور اس خبر کو نیچے آپ لنک نمبر 3 میں بھی کلک کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔